تفصیلات میں دیکھیں, اپنا نیوز سے نمائندے ارشد سینہ بھی یہ رپورٹ. آزاد کشمیر کے خوبصورت علاقے اج ایک ایسا افسوسناک شرمناک واقعہ پیش آیا ہے جن آزاد کشمیر کے کونے کونے میں رلا دیتا ہے. 17 بچیاں نال پری ہوئی گڈی نہر اوپر جلم بھی جا ڈگی. اے جی گردی 74 تینے رنگ کی سکول ویگن سی جہی مختلف سکولوں دیا بچیاں واضح گڑا تو جتنا سکول چھٹن جا رہی سی کہ رستے بھی چلی گئے گہر کے مقام اتنے پل میں پہلا پار کرنے کے چکر ویگن نہر میں جا ڈگی جہے نتیجے بھی 14 بچے جا بھارت ہو گئے جبکہ انہوں کو زندہ بچا لیا گیا. جاں بھارت ہونے والے بچیاں کی عمر 8 تو لے کے 13 سال دیکھن سی جنہ کا طلب واضح گڑا تو علی بیگ تو سی 5 بچے واضح گڑا تو 9 علی بیگ تو سی نمی تو معصوم بچیاں دیا میتا جس سے بھی انہوں کے گراہ پہنچیاں تو ہر اکھ وچ پانی آ گیا. اس حادثے میں جتنے 14 بچے جاں بحق ہوئے اتنے 3 بچے موزانہ طور پہ بھی بچ گئے. یہ واقعہ ڈرائیور کی قسمت نال ہوا ہے یا پولیس کے حفاظتی اقدامات نہ ہوں گی بچا کے. اس بارے مقامی ایس پی منیر حسین نے میڈیا نال گل بات کردیا ہوا کیا اس کو جو ہے نا وہ غازی پورہ والی دیر سے بچے لے کر جس میں 17 بچے پربھو وشواس کے لے کر وہ جا رہے تھے. یہ جو ایڈ پر پہنچا ہے نا اس کو اس کی اسپیڈ تیز ہوئی ہے وہ بریک فیل ہو گئی ہے یا وہ موڑ پڑنے میں جو گاڑی جو ہے اس بندی کو توڑ کر نا تو سے غفلت کس کی ہے گڈی چلانا یا جو مقامی حکومت دی. اگر ایسے جگہ حفاظتی انتظامات کیتے جاندے تو شاید اج ہونے والا ایک خوفناک حادثہ پیش نہ آتا. کیمرہ مین شیر شاہ دے نال اپنا نیوز علی بیگ ہے آزاد کشمیر.